देख रहे हैं न्यूज बीट पारस खुर्शीद के साथ। फिरका वाराना शिद्दत पसंदी की मुखालफत करने वाले उलमा सिद्दे बाप के लिए सामने कब आएंगे और शरई और गैर शरई की मजहबी बहस क्या रंग लाएगी, ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। वेलकम टू न्यूज बीट, मैं हूं पारस खुर्शीद। हमें खबर ही नहीं कौन किस लिबादे में फसाद और फितने की फसलें उगा रहा है। यहाँ देवबंदी भी नाला, बरेलवी भी नाखुश, अहले हदीस भी नाराज और अहले तशी को भी शिकवा। लगता है कि ये सब सही हैं और वो गलत जो इन्हें एक करने के ख्वाब देख रहे हैं। कहने वाले कहते हैं कि इन सब को एक करना ऊंट को रिक्शे में बिठाने के बराबर है, इसलिए इन सब को अपने अपने हाल पर छोड़ दिया जाए। जब खुदा का सामना होगा तो देखा जाएगा। सवाल ये है कि अगर अल्लाह, रसूल और किताब ये तीनों अलामतें मुसलमानों की हैं तो फिर शिया, सुन्नी और सुन्नियों में बरेलवी और देवबंदी इन मुसलमानों के दरमियान कैसे घुस गए और वो मुसलमान कहाँ गायब हो गए जो सिर्फ मुसलमान हो, न शिया हो, न सुन्नी, न बरेलवी, न देवबंदी और न ही अहले हदीस। चले नजरियात, इख्तिलाफात, मामलात अपनी जगह, कुव्वत बर्दाश्त कहाँ है, रवादारी कहाँ गई? ऐसा क्या हुआ कि अब मजहबी रवादारी की जगह मजहबी इंतहा पसंदी ने ले ली है और ये इंतहा पसंदाना सोच इस हद तक बढ़ चुकी है कि अब किसी से नाम, पता, अकीदा पूछने की भी जरूरत नहीं रही। बदअकीदा लोगों की सफाई के लिए खुद कुछ टेक्नोलॉजी मुतारिफ हो चुकी है और जो इससे भी बच जाए तो उसके लिए टारगेट किलिंग तैयार है। ये सूरत हाल कैसे तब्दील हो सकती है? इसके लिए जिस तदब्बुर, जिस फहमो फरासत और जिस इखलास की जरूरत है, क्या हमारे उलमाए कराम इसके लिए तैयार हैं? आज प्रोग्राम में इसी बारे में हम बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है मजहबी स्कॉलर हैं अल्लामा अमीन शहीदी साहब ने, हमें ज्वाइन किया है मजहबी स्कॉलर हैं कारी मोहम्मद हनीफ जालंधरी साहब और मजहबी रहनुमा साहबजादा हामिद रजा साहब भी प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद होंगे। बात करेंगे लेकिन पहले एक ब्रेक लेंगे। ब्रेक के बाद आपको एक रिपोर्ट भी दिखाएंगे। देखते रहिएगा न्यूज बीट। मुल्क में फिरका वाराना तशद्दुद मुसलसल बढ़ रहा है। एक मौक्कर इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक सन 2013 में फिरका वाराना तशद्दुद के 208 वाक़यात में 658 अफराद अपनी जान से गए। गुज़िश्ता साल फिरका वाराना नौयत के 9 खुदकुश धमाके भी हुए जिनकी जिम्मेदारी कलअदम लश्कर जंगवी ने कबूल की। एक और रिपोर्ट के मुताबिक मुल्क में इस वक्त 82 फिरका वाराना तंजीमें काम कर रही हैं जिनमें से 22 पुरतशद्दुद कार्रवाइयों में मुलविस हैं। ये एक मुसल्लमा हकीकत है कि 80 की दहाई में रियासत की जिहादी पॉलिसियों से फिरका वारियत में तशद्दुद का रंग उभरा। माजी के ये रियासती इदारे अब सनत का रूप धार चुके हैं और रियासत से मावरा तलब व रसद के बैन अल-अक़वामी असूलों के तहत चल रहे हैं। मुल्क के पड़ोस में लगा वार थिएटर और खलीजी सियासत के नशेब व फराज इस नासूर को मजीद बढ़ावा दे रहे हैं। अब जबकि सिविल मिलिट्री ताल्लुकात की मसावात एक बार फिर हल की मुतकाजी है तो सवाल ये पैदा होता है कि रियासत के ये नए दावेदार उसी रफ्तार से अपना हल्का असर बढ़ाते रहेंगे या सियासी हुकूमत उनको चैलेंज करने का रिस्क लेगी। सवाल ये भी है कि क्या रियासत कालअदम तंजीमों के नाम के साथ उनके काम पर भी पाबंदी का फैसला करेगी या उनको हासिल इस्तिस्ना जारी रहेगा। अमीन शहीदी साहब, आपसे मैं शुरू करूंगी। अभी एक रिसेंटली रिपोर्ट आई है पाकिस्तान इंस्टीट्यूट फॉर पीस की जिसमें कहा गया है कि 2012 के मुकाबले में 2013 में जो शिद्दत पसंदी है उसमें 9% इजाफा हुआ है। इसमें सबसे अहम बात यह है कि शिद्दत पसंदी में सबसे ज़्यादा इजाफा हुआ है इस्लामाबाद में 300% और इसके बाद जो अगर हम पंजाब की बात करें, सूबा पंजाब में 123%। क्या वजूहात लग रही हैं शिद्दत पसंदी के बढ़ने की? क्यों ये नासूर इतनी तेज़ी से फैल रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, किसी भी माशरे में रियासत सबसे अहम तरीन किरदार अदा करता है। मामले को सुलझाने के हवाले से भी, अमन के क़याम के हवाले से भी, माशरे के अंदर टॉलरेंस और बर्दाश्त की क़ुव्वत पैदा करने के हवाले से भी, शिद्दत पसंदी को रोकने के हवाले से भी। ज़ाहिर है एक आइन, एक कानून और उसके पीछे एक पूरी ताकत होती है जो उस कानून और आइन के नफाज के लिए मौजूद होती है।
शिद्दत पसंदी दो हवालों से जन्म लेती है, या ये कि जुल्म और ज़्यादती हो और उस जुल्म और ज़्यादती के ख़िलाफ़ कुछ लोग उठ खड़े हों और वो देखेंगे भाई उनको अदल और इंसाफ मुहैया नहीं होता तो फिर वो ज़ोर बाजू का सहारा लें और अपना हक मांगना शुरू कर दें, या फिर ऐसे लोग शुरू कर देते हैं जिनकी बाहर से डोरें हिलती हैं, जिनको बाहर से फंडिंग होती है, जो अपनी दुनिया बनाने के लिए मुख्तलिफ किस्म के लेबल्स इस्तेमाल करते हैं और उनमें बेहतरीन लेबल आपके मज़हब का लेबल है। पाकिस्तान बदकिस्मती से वो मुल्क है जो बना इस्लाम की खातिर और इस्लाम के नाम पर, लेकिन प्रैक्टिकली इस्लाम सबसे ज़्यादा बदनाम पाकिस्तान के अंदर ही हुआ। किसका फेलियर है, किसकी नाकामी है, फिर क्यों ये सोच प्रमोट हो रही है, कैसे परवान चढ़ रही है? मैं उसी की तरफ आना चाह रहा हूँ कि पाकिस्तान की बदकिस्मती यह है कि 18 करोड़ अवाम जो पाकिस्तान में बसती है, जज्बाती वाबस्तगी के हवाले से बाकी दुनिया के तमाम मुसलमानों की निस्बत इनकी इस्लाम और दीन से वाबस्तगी बहुत ज़्यादा मजबूत है जी। अब ये एक तरफ फजीलत है, एक तरफ ये एक अच्छी खूबी है हमारे मुल्क में बसने वालों की, लेकिन दूसरी तरफ दुश्मनों के हाथ में ये एक हथियार भी है। उसका नतीजा यह है कि आपके आपस के छोटे मोटे इख्तलाफात को जो लोग हवा देकर उसको दुश्मनियों में तब्दील कर देते हैं और उन दुश्मनियों के नतीजे में खून खराबे की नौबत पहुंचती है और उस खून खराबे के नतीजे में माशरे के अंदर अमन नापेद हो जाता है, उसके नतीजे में मुल्क कमज़ोर होता है। मुल्क की कमज़ोरी के नतीजे में बाहर की कुव्वतों को आपके मुल्क के अंदर मुदाखलत का भरपूर मौका मिलता है और उससे इस्तेफादा करते हुए वो आपकी तमाम तर यहाँ के ज़खायर पर, यहाँ की दौलत पर, यहाँ के मादनियात पर कब्जा कर लेते हैं। शायद वो किसी की नज़र में बहुत बड़े लोग हैं। बड़े, मैंने कहा छोटे मोटे इख्तलाफात, छोटे मोटे इख्तलाफात को बड़ा बनाकर पेश किया जाता है, वरना जो इख्तलाफात मसालिक के दरमियान रहे हैं ये आज के तो नहीं है। आज के अगर नहीं है तो आज क्यों इतनी शिद्दत है, पहले क्यों इतनी शिद्दत नहीं थी? यही सवाल है, बिल्कुल बड़ा सवाल है कि आज क्यों है। हामिद रजा साहब, जो शिद्दत पसंदी में इजाफे की रिपोर्ट आई है इसके मुताबिक इस्लामाबाद, रावलपिंडी, क्वेटा, कराची और हंगू सबसे ज्यादा ये इलाके इफेक्ट हुए हैं इस तरह की हंगामा आराई से, इस तरह की सोच से। क्या हर चीज की जिम्मेदारी हुकूमत पर डालकर खुद को बरी-उज़्ज़मा किया जा सकता है? इस हवाले से जो उलमा हैं वो खुद क्यों नहीं सामने आते? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तिदान तो मैं आपके चैनल की वसातत से तमाम आलम इस्लाम को जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारकबाद पेश करता हूँ और मेरी दुआ है कि आलम इस्लाम इस बाबरकत यौम की निस्बत से मुत्तहिद मुत्तफ़िक होकर अग़ियार का मुकाबला करें। जहाँ तक आपके सवाल का ताल्लुक है कि आपने कुछ इलाके आइडेंटिफाई किए और बतलाया कि यहाँ पर शिद्दत पसंदी बड़ी है, और जो रिपोर्ट अभी मैंने सुनी उसमें कुछ जमातों का तज़किरा भी किया गया और फिर कुछ 22 के करीब शायद तंजीमात का तज़किरा भी किया गया। देखिए, मैं आपको एक बात अर्ज़ करूँ, उलमाए कराम की अगर आप बात करें तो यहाँ पर 3 सेक्ट के 3 नुमाइंदे आपके सामने मौजूद हैं जो अपना रोल प्ले करने के लिए आए हैं और यहाँ पर आपके सामने पॉजिटिव बात कर रहे हैं। ये आपके सामने ज़ाब्ता इखलाक की बात करेंगे, कौम को मुत्तहिद करने की बात करेंगे, एक दूसरे के फ़िलॉसफी को बर्दाश्त के साथ रखने की बात करेंगे। लेकिन हुकूमत को आप इसमें से नहीं निकाल सकते। हुकूमत बुनियादी सतून है। अगर कोई कलअदम जमात फंक्शनल हो, अगर कोई बैंड जमात फंक्शनल हो, अगर कोई भी किसी भी सेक्ट से बिलोंग करने वाला कोई जमात गिरोह आइन का या कानून का मुखालफत करने वाला हुकूमत की छतरी में बैठकर अगर इस किस्म के फसादात में क्रिएट करेगा तो फिर ऑब्वियसली हम उसको रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट को ही डिक्लेयर करेंगे। और जो बैन जमात जिसका आप जिक्र कर रहे हैं XYZ कोई भी हो, उसको भी तो कहीं से तकवीयत मिल रही है ना। सवाल मैं आपसे ये करना चाह रही थी कि जो उलमा शिद्दत पसंदी की मुखालफत में टीवी चैनल्स के ऊपर और मुबाहिसों में इसके खिलाफ बात करते हैं, अमली तौर पर सामने क्यों नहीं आते हैं, आना नहीं चाहते? या मैं बड़े माजरत के साथ कहूंगी कि उनके कॉल फेल में तजाद है। नहीं, मैं एक बात कर दूं, अमली तौर पे सामने आना, अब अगर हम अपने हाथ में मामलात ले लें और अपनी मर्जी से फैसले सुनाने शुरू कर दें, अपनी मर्जी से लोगों को टांगना शुरू कर दें, तो फिर आप कहेंगे कि शिद्दत पसंदी आ गई। देखें, हमारा काम यह है आइडेंटिफाई करना कि प्रॉब्लम किस जगह पे क्रिएट हो रही है और हुकूमत को बतलाना, क्योंकि ताकत रियासत के पास है और उस ताकत को इस्तेमाल करने का इख्तियार भी रियासत के पास है। अब हम तो हुकूमत को बतला ही सकते हैं कि बंदा नवाज इस जगह पे प्रॉब्लम आ रही है, ये इस फलाना फैक्टर जो है वो प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है, इस जगह पे प्रॉब्लम है। अब हमारी बातों को दरखोर एतना ही ना समझा जाए और फिर ऐसे लोगों को
जो इस किस्म की शिद्दत पसंदाना सरगर्मियों में मुलव्वस हैं, अगर हुकूमती नुमाइंदे उन्हें अपने साथ गाड़ियों में बैठलाकर लोगों के सामने आएंगे तो फिर मैसेज रियासत की तरफ से वाज़ेह तौर पे आएगा। हनीफ जलंधरी साहब, ये 2013 में शिद्दत फिरका वाराना पुरतशद्दुद जो वाक़यात हुए हैं उसकी तादाद बताई जाती है 2008, जिसमें 658 अफराद हलाक हुए हैं, जिनमें से 50% शिया हैं और 37% सुन्नी मसलक से उनका ताल्लुक था। सवाल फिर वही है कि इसके सिद्देबाब का कोई रास्ता क्या हमारे उलमाए कराम के पास है? वो अभी तक इसकी रोकथाम में क्यों नाकाम नजर आ रहे हैं? हुकूमत की बात तो हम करेंगे बाद में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया, और उसके बाद अगर हमारी गुफ्तगू रबीउल अव्वल के मुबारक महीने की रोशनी में हो तो मेरे ख़्याल में इससे सामीईन को और सामियात को और सुनने और देखने वालों को ज़्यादा फ़ायदा होगा, इसलिए कि आज हम उस मुक़द्दस महीने में गुफ्तगू कर रहे हैं जिसमें वो हस्ती आई है जिसने पूरी दुनिया को रहमत का, अमन का, एतदाल का, प्यार का पैगाम दिया है। मैं तो ये समझता हूँ कि जनाब नबी करीम हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दुनिया में तारीख़ का सबसे बड़ा इनकलाब पैदा किया है, और उस इनकलाब की न इससे पहले कोई मिसाल मिलती है, न बाद में, न मिलेगी। इस इनकलाब की बुनियादी वजूहात मेरी नज़र में दो हैं। एक हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मोहब्बत, प्यार, शफ़क़त, हमदर्दी, खैरखाही, दिल सोज़ी, अखलाक और किरदार, और दूसरा हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपना फ़ेल। आपने भी जो बात अभी फरमाई कौल व फ़ेल के तज़ाद की, आप अगर पूरी हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा को देखें तो आप अलैहिस्सलाम ने जो दुनिया में इस्लाम को फैलाया है, तो सबसे पहली दलील क्या फरमाई, फ़क़द लबिस्तु उमरम मिन क़बली, कि मैं तुम्हारे अंदर 40 साल अपना किरदार पेश किया। और उस किरदार में नुमाया चीज़ क्या है? मोहब्बत है, प्यार है, अखलाक है, हमदर्दी है, खैर खाई है, दिल सोदी है। दूसरा यह है कि जो हुजूर ने फरमाया उस पर खुद अमल करके देखा है। आज हम इससे ही रोशनी ले सकते हैं, और यही हमारे लिए सबसे बड़ा आइडियल और उसवा हसना है। अब जो आपने रिपोर्ट कही और जो बात कही, मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान के हालात को आप इलाकाई और अपने आलमी हालात से अलग नहीं कर सकते। ये जो आप रिपोर्ट आपने बताई कि फ़िरका वाराना दहशत गर्दी में इजाफा हुआ, तो उमूमी दहशत गर्दी में भी इजाफा हुआ। और आप अगर पिछले सालों के साथ मुवाजना करें तो बतने अजीज पाकिस्तान में और बल्कि पूरी दुनिया में। आपने बड़ी अच्छी बात की है। अगर वाकई ये सारी बातें हो तो फिर हमारे मदरसों से फूल निकलें, फूल बरसें असले के। अब देखेंगे जो मजहब और मसलक का ताल्लुक है, ये तो फिर उलमा से है ना। वो तरबियत जो आप दे रहे हैं, वो तरबियत जो मस्जिद से मिल रही है, मसाजिद से मिल रही है, इमाम बारगाह से मिल रही है, मदारिस से मिल रही है। मैं अर्ज़ करता हूँ कि मैं आपको दावत देता हूँ और आपके ज़रिए पूरे मीडिया को, कौम को दावत देता हूँ कि वो हमारे तमाम मदारिस में, मसाजिद में, मराकज़ में 24 घंटे में जिस वक्त मर्जी आएँ, हमारे आकर क्लासरूम में आके सबकों में शरीक हों, बगैर इत्तला के आएँ, अचानक आएँ और आकर देखें कि वहाँ क्या तमाम मदारिस की ज़मानत देते हैं। आप तमाम मदारिस की गारंटी दे रहे हैं? जी, मैं जो मदारिस हमारे साथ एफिलेट हैं, विफाकुल मदारिस या पाकिस्तान के साथ, या तंजीमुल मदारिस के साथ, या विफाकुल मदारिस शिया के साथ, या राबततुल मदारिस के साथ, मैं उन तमाम मदारिस में आपको अचानक आने की दावत देता हूँ। देखिए, अफवाहों पर, सुनी सुनाई बातों पर, बेबुनियाद बातों पर न जाइए। अगर कोई मदरसे का नाम गलत इस्तेमाल करता है, वो ट्रेनिंग सेंटर है और मदरसे का नाम इस्तेमाल कर रहा है, उसको पकड़ना रियासत की जिम्मेदारी है, उसको पकड़ना हुकूमतदारी है। ठीक, मैं इस पे बात करती हूँ, लेकिन अमीन शहीदी साहब, ये अभी हमने मदारिस का जिक्र छेड़ ही दिया है, तो क्या ख्याल है मदारिस कितने जिम्मेदार हैं इस सोच के, मतलब तफरका फैलाने में, तू शिया मैं सुन्नी, इसमें एक दूसरे को बर्दाश्त ना करने में, आपके ख्याल में? देखिए, अफसोस के साथ हमें इस बात को देखना चाहिए, अफसोस के साथ, कि बहरहाल मदारिस का काम उम्मत की तरबियत है। मदारिस का काम लोगों को रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कुरान की तालीमात की रोशनी में उनको परवान चढ़ाना और उनको इंसान बनाना है जी। अब फ़िरक़वारियत कहाँ जन्म लेती है? ज़ाहिर है कोई सेकुलर तो फ़िरक़वारियत के जरासीम इंसान के अंदर पैदा नहीं करता। उसको पैदा करने के लिए मजहबी फ़िक्र ही चाहिए, और मजहबी फ़िक्र का मंबा हमारी मस्जिदें होती हैं, हमारी इमाम बारगाहें होती हैं, हमारे मदारिस होते हैं। इस हवाले से आपकी बात दुरुस्त है, इसमें भी कोई शक नहीं कि सारे मदारिस, सारी मस्जिदें, सारी इमाम बारगाहें इस तरह का मनफी रोल अदा नहीं करती, लेकिन कुछ ना कुछ तो है। ऐसा तो नहीं है कि कुछ ना हो, तो इन सबको रजिस्टर्ड होना चाहिए हुकूमत के पास। अब सवाल यह है कि हमारे ऐसे तालीमी इदारों का किस तरह से ख्याल रखा जाए कि वहां पर इस तरह की चीजें डेवलप ना हो। वो कैसे रखें? ये अब जो है रियासत का काम है।
چونکہ آپ ریاست کو کسی بھی صورت میں ان معاملات سے الگ کر کے نہیں دے سکتے. ریاست کیا کرے گی؟ ریاست رجسٹرڈ کرے گی نا. میں عرض کرتا ہوں، دیکھیں نہیں، پاکستان میں جو اس وقت صورتحال چل رہی ہے اس میں صرف رجسٹریشن سے تو بات نہیں ہوتی نا. آپ غور کر کے دیکھ لیں کہ اس وقت جو ہے گورنمنٹ جہاں پر چاہتی ہے وہاں پر تو لوگوں کی نجی ترین ایکٹیویٹیز پر ان کی نظر ہوتی ہے، لیکن جہاں پر نہیں چاہتی وہاں پر بہت بڑے بڑے بلینڈرز ہوتے ہیں اور کسی کی توجہ ہی نہیں ہوتی. علامہ صاحب کیا کرے گورنمنٹ؟ دیکھیں رجسٹرڈ ہوں گے تو وہ نصاب کو بھی شاید وہاں سے منظور شدہ ہو نا. میں اس کو دو حوالوں سے دیکھتا ہوں. میں اس کو دو حوالے سے دیکھتا ہوں. جی جالندری صاحب میں آتی ہوں، علامہ صاحب کی بات میں اس کو دو حوالوں سے دیکھتا ہوں. ایک حوالہ یہ ہے کہ کچھ ذمہ داریاں علماء کرام کی ہیں، جیسے بھی جالندری صاحب نے فرمایا، بہت اچھی اور پازیٹیو بات ہے. جو کالی بھیڑیں ہمارے اندر موجود ہوتی ہیں ان کو نکالنا میری ذمہ داری ہے، جالندری صاحب کی ذمہ داری ہے، اسی طرح سے صاحبزادہ صاحب کی ذمہ داری ہے. یعنی وہ لوگ جو مذہب کی نمائندگی کر رہے ہوتے ہیں ان کی ذمہ داری ہے کہ اگر کوئی کالی بھیڑ ہمارے اندر موجود ہے، کوئی اس طرح کی فکر کو فروغ دینے والا موجود ہے تو اس کو اپنی صفوں سے ہم باہر کریں. حالات ایسے ہیں آپ کسی کے بارے میں کچھ کہیں گے مار دیں گے وہ. میں یہی عرض کرنا چاہ رہا ہوں نا، وہ پھر آپ کی ریاست کی ذمہ داری شروع ہوتی ہے نا وہاں پر. میں اس وقت بات کر رہا ہوں علماء کی ذمہ داری کے حوالے سے. ایک یہ بات. اور دوسری بات، ہمارے جو مدارس کا نظام ہے اس میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں کوئی ایسا نصاب بنانا چاہیے جس میں ہم وہ جو مسلمہ مکاتب فکر ہیں ان کے نظریات بھی ہم پڑھائیں، اس طرح سے پڑھائیں جس میں تعصب شامل نہ ہو. اگر یہ چیز ہم کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، چاہے مدرسے ہوں، چاہے آپ کے گورنمنٹ کے تعلیمی ادارے ہوں جو عصر جدید کے تعلیمی ادارے ہیں، چاہے یونیورسٹیاں ہیں، اگر ہم ایسا نصاب بنانے میں کامیاب ہو جائیں جس میں بریلویت بھی ہو، دیوبندیت بھی ہو، اہل حدیث بھی ہو، فقہ جعفریہ بھی ہو، کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ آپ حنیف جالندری صاحب کے جو مدارس ہیں وفاق المدارس کے ان میں جا کے لیکچر دیں؟ ایسا ہو سکتا ہے؟ بالکل ہو سکتا ہے. کیوں نہیں ہو سکتا؟ ہمارے ہاں وہ آئیں لیکچر دیں. میں یہی عرض کرنا چاہ رہا ہوں نا، اس کی طرف ہمیں جانا پڑے گا اگر ہم اس فتنے سے نکلنا چاہتے ہیں. لیکن اگر ہم اپنی بقا نہیں چاہتے، دین کی بقا نہیں چاہتے، پاکستان کی بقا نہیں چاہتے، تو پھر نتیجہ وہی ہے جو اس وقت معاشرے کے اندر موجود ہے. میں 2-3 پوائنٹس عرض کروں صرف. ایک تو یہ کہ ہمیں مدارس کے نصاب کے حوالے سے بھی اور اسکولوں، کالجوں اور یونیورسٹیز کے نصاب کے حوالے سے بھی شعوری طور پر یہ چیز انڈکٹ کرنی چاہیے، داخل کرنی چاہیے کہ ہم مختلف مکاتب کو ان کے نظریات کے مطابق ہی پڑھائیں، اپنی شناخت کے مطابق نہیں. ٹھیک ہے؟ میں اگر مکتب جعفریہ سے تعلق رکھتا ہوں تو جو میں کہتا ہوں وہ میرا عقیدہ ہے، نہ وہ جو میرا مخالف کہے. اگر ہم اس انداز میں ایک دوسرے کو پڑھائیں، تمام مکاتب کو ایک مرکز میں پڑھانا شروع کر دیں تو اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ جو وہاں سے نکلے گا وہ دوسرے مکتب کے بارے میں بھی ان کے نظریات کو بہت اچھی طرح سے سمجھ رہا ہوگا، اور اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ معاشرے کے اندر وہ جو پیغام جائے گا وہ ایک مثبت پیغام ہوگا، منفی پیغام. حنیف جالندری صاحب، حامد رضا صاحب سے 2 منٹ دیجیے گا. حنیف جالندری صاحب، کیا یہ پاسبل ہے، ایسا ہو سکتا ہے جیسی بات ابھی علامہ امین شہیدی صاحب نے کی ہے؟ جی ذرا گزارش سن لیجئے گا اور اتنا وقت ہی دیجئے گا جتنا امین شہیدی صاحب کو آپ نے دیا ہے. دیکھیے گزارش یہ ہے، پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ نے رجسٹریشن کی ہے اور میں آپ کے پروگرام کے ذریعے ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں کہ مدارس کی رجسٹریشن کوئی مسئلہ، کوئی ایشو نہیں، اس میں رکاوٹ خود حکومت ہے. آپ حضرات بار بار اس طرح کی باتوں کو بغیر تحقیق کے نہ کہا کریں. آپ ذمہ دار اداروں سے ذمہ دار لوگ ہیں. اس وقت صورتحال یہ ہے کہ ہمارے مدارس کی رجسٹریشن میں رکاوٹ حکومتی ادارے بنے ہوئے ہیں، وہاں متعلقہ محکموں نے ایسی اپنی طرف سے شرائط لگائی ہیں جو ہمارے ساتھ وزارت داخلہ اور پنجاب حکومت، سب صوبوں کی حکومت کے معاہدوں کو بالکل خلاف ہے. وہ کرپشن کا شکار ہیں، وہ خود مدارس کی رجسٹریشن نہیں کر رہے. اور میں آپ کے پروگرام کے ذریعے یہ بات بھی عرض کر دوں کہ آپ سروے کریں کہ کتنے پرائیویٹ اسکول ہیں جو نان رجسٹرڈ ہیں اور کتنے مدارس رجسٹرڈ ہیں. آپ کو زیادہ اسکول نظر آئیں گے جو ہر گلی محلے میں ہیں اور یہاں پر کیا پڑھا رہے ہیں وہ آپ کو بھی معلوم نہیں ہے اور وہ نان رجسٹرڈ ہے. دوسری بات یہ بھی ذہن میں رکھیے گا کہ حکومت اور ریاست، آپ نے کہا 2013 میں دہشت گردی بڑھی ہے. میرا آپ سے سوال ہے، پوری قوم سے سوال ہے کہ 2013 میں کتنے دہشت گردوں کو بس سزا دی گئی ہے، کتنے دہشت گردوں کو پھانسی پہ لگایا گیا ہے؟ کیا یہ مولانا شہیدی نے اور صاحبزادہ حامد رضا نے اور حنیف جلندری نے ان کو سزائیں دینی تھی اور ان کو کیفر کردار تک پہنچانا تھا؟ آپ مجھے بتائیے، جہاں پر عدل اور انصاف نہیں ہوگا وہاں آپ کسی کے جان مال کو محفوظ نہیں رکھ سکتے. اور جہاں تک یہ بات ہے نصاب کی، میں یہ سمجھتا ہوں کہ صرف مدارس کا نصاب تعلیم نہیں، ہمارے پورے تعلیمی نظام کا پورا تعلیمی نظام نصاب تعلیم، اس پر نظر ثانی ہونی چاہیے.
اس کو ریوزٹ کیا جانا چاہیے. ہمارے اسکولوں، کالجوں، یونیورسٹیوں اور مدارس ان تمام کے تعلیمی نصاب کو اس طرح بنائے کہ مسٹر ملا کا فرق ختم ہو، فرقہ واریت، فرقہ وارانہ منافرت ختم ہو. آپ دوسرے مسالک کے علماء کو اپنے مدارس میں بلا سکتے ہیں لیکچر دینے کے لیے؟ میم وہ تو دیکھیں ہمارے ہاں پہلے بھی ایک دوسرے کے پاس آنا جانا، یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے. آپ اصل مسئلے کی طرف آئیں. اصل مسئلہ یہ ہے کہ آپ کے ملک کا جو نصاب تعلیم ہے، وہ نظام تعلیم جو ہے وہ کون سا ہے، وہ کیسے لوگ پیدا کر رہا ہے. ایک دوسری بات یہ ہے کہ اختلاف بری چیز نہیں ہے، مخالفت بری چیز ہے. جو اختلافات مکاتب فکر میں تھے وہ آپ کو میرے پیار میں نہیں ہے ختم کرنا. برداشت اسی طرح پیدا ہوگی. میں عرض کرتا ہوں، میں آپ کو گزارش کرتا ہوں، ہم تو ہمیشہ اکٹھے رہے، ہم آج بھی اکٹھے ہیں. آپ بتائیے قرارداد مقاصد تمام مکاتب فکر نے مل کر پیش کی تھی کہ نہیں کی تھی؟ پاکستان میں کبھی آج تک کبھی کوئی مسئلہ ایسا آیا جس پر مکاتب فکر نے قوم کی رہنمائی نہ کی ہو؟ اب دیکھیے اتفاقی چیزیں زیادہ ہیں، کہیں اختلاف ہے وہ اختلاف دلیل کے ساتھ ہے، لیکن اصل بات وہ ہے کہ جنہوں نے اختلاف کو مخالفت بنایا، جو عداوت بنایا، وہ غلط ہے. جنہوں نے نفرت پیدا کی، آج ضرورت اس کی یہ ہے کہ ہم نفرت کو محبت میں بدلیں اور علماء اور حکومت مل کر اپنا کردار ادا کریں، ورنہ ہم اجتماعی خودکشی کی طرف جا رہے ہیں. ہم اسی لیے اس پہ بات کرتے ہیں نا کہ نفرت جو ہے وہ محبت میں تبدیل ہو. مجھے حامد رضا صاحب یہ بتائیں پھر جو یہ کمیونیکیشن گیپ ہے یہ کس طریقے سے ختم ہو سکتا ہے؟ اور ابھی مدارس کی جو رجسٹریشن کی بات آئی ہے تو کیا آپ بھی مانتے ہیں کہ رجسٹریشن ہونی چاہیے حکومت سے، اور جو نصاب ہے مدارس کا وہ بھی منظور شدہ ہونا چاہیے حکومت سے؟ دیکھیں میں آپ کو ایک بات عرض کر دوں، یہ صرف مدارس کو پوائنٹ آؤٹ کر کے زیادتی کی جاتی ہے. میں اتفاق کرتا ہوں دونوں بزرگوں کی اس گفتگو کے ساتھ کہ آپ دیکھیں پاکستان میں جو مطالعہ پاکستان پڑھایا جا رہا ہے، آئے روز ہمارے علم میں آ رہا ہے کہ پاکستان کی جو ہسٹری ہے اسے مسخ کیا جا رہا ہے. پاکستان میں جو قیام پاکستان کے وقت جن لوگوں نے مائیگریٹ کیا ان کے بارے میں متضاد اطلاعات ہیں. پھر آپ کے اسلامیات میں پتہ لگتا ہے کہ قرآنی آیات شامل کر دی گئیں، نکال دی گئیں. یہ معاملات سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ کو نکال دیا گیا، اس کے بعد دوبارہ پریشر پہ چند دن کے لیے انکلوڈ کیا گیا. تو پرابلم صرف مدارس کے نصاب کے اندر نہیں ہے، پاکستان کا پورا نظام تعلیم کرپٹ ہو چکا ہے. اور دوسرا میں آپ کو ایک بات عرض کروں، آپ نے پوچھا کہ ریاست کیا کر سکتی ہے مدارس کی رجسٹریشن کے حوالے سے. دیکھیے ریاست یہ کر سکتی ہے کہ جب ریاست کو پتا چلا کہ جامعہ پنجاب میں کچھ ایسی ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں جو سسپیشیس ہیں اور وہاں پر کچھ ایسے لوگ ملوث ہیں جو کرمنل ایکٹیویٹیز میں موجود ہیں، تو ریاست نے وہاں پر اپنے طاقت کا حق استعمال کیا. ریاست گئی، ریاست نے ان ایلیمنٹس کو پکڑا. تو یہ کہتے ہیں کہ یہی کام ریاست لیکن اسلام آباد میں لال مسجد کے بعد کیا وہ بھی آپ کو پتا ہے؟ نہیں، معذرت کے ساتھ میں آپ کو ایک بات عرض کروں، جس جگہ پر جو لوگ موجود ہیں ریاست کے پاس مکمل رپورٹ موجود ہے. یہ نہیں ممکن کہ ضلعی اداروں کے پاس، صوبائی اداروں کے پاس، مرکزی اداروں کے پاس ایسی جگہوں کی لسٹ موجود نہ ہو جہاں پر لوگوں کو ٹرین کیا جاتا ہے، جہاں پر ہیٹرڈ لٹریچر پڑھایا جاتا ہے. اس کے اثرات بھی تو ہوتے ہیں حامد رضا صاحب، ہم تو اس کے اثرات سے ہی باہر نہیں نکل پائے. دیکھیں نا پھر وہ فرض بھی میری ریکویسٹ ہے. دیکھیے میں آپ کو ایک بات بتاؤں، اگر ریاست یہ چاہے گی تو یہ ہوگا. دیکھیے یہ اثرات اس وقت بھی موجود تھے 80 سے پہلے جب ہم جہاد میں گئے، یہ اختلافات اس وقت بھی موجود تھے، یہ ایک دوسرے فقہ مختلف اس وقت بھی موجود تھیں. اس وقت قتل و قتال کیوں نہیں تھا؟ اس وقت یہ شدت پسندی کیوں نہیں تھی؟ اس وقت ہم نام لے لے کے ایک دوسرے کو قتل کیوں نہیں کر رہے تھے؟ اور دیکھیں میں آپ کو پہلے بار بار ایک بات عرض کر دوں، ہم ہارمنی کا پیغام دیتے رہیں گے، پیس کا پیغام دیتے رہیں گے، محبت کا پیغام دیتے رہیں گے. اور سب سے اہم جو ٹریجک پرابلم ہے وہ یہ ہے کہ حکومت تمام مسالک کے ان علماء کو جو کہ آپس میں بیٹھ کے برداشت کی فلسفہ چلنے کے لیے ایک ضابطہ اخلاق بنانے کے لیے تیار ہیں، حکومت ان کو آن بورڈ ہی نہیں لیتی. مطلب حکومت درباری علماء سے نکل کے آگے دیکھے. ڈیفینیٹلی حکومت درباری ملاؤں کی گود میں بیٹھی ہوئی. آپ دیکھیے آپ کے ارد گرد ابھی آپ نے جن جماعتوں کا نام لیا اس میں سے میرا نہیں خیال حنیف جلندری صاحب کا کوئی سے تعلق ہے، علامہ امین شہیدی صاحب کا تعلق ہے، میرا تعلق ہے، یا ہمارے سیکٹ کا کسی بھی سیکٹ کا مین طبقہ انہیں اون کرتا ہے. اچھا حامد رضا صاحب ایک بات اور بتا دیں، میں ذرا مجھے بریک بھی لینی ہے. مجھے ایک بات بتائیے، کہا جاتا ہے کہ پنجاب میں 9221 مدارس ہیں جس میں سے ابھی ہم نے رجسٹریشن کی بات کی نا 3153 ہیں جو کہ رجسٹرڈ ہیں. اب اگر ہم بریلوی مکتب فکر کی بات کرتے ہیں تو 4230 مدارس ہیں اور ان میں سے 1512 ہیں جو کہ رجسٹرڈ ہیں. یہ بتا دیجئے گا اب جو ان رجسٹرڈ ہیں اس میں جو پڑھایا جا رہا ہے وہاں جو نصاب ہے کیا آپ اس سے مطمئن ہیں؟ آپ کے علم میں ہے وہ؟ فرض بھی آپ رجسٹرڈ کی ان رجسٹرڈ کی بات کر رہی ہیں. جی سب سے پہلے تو میں پنجاب کی رپورٹ ہے. یہ
पारिस भी मैं आपको एक बात अर्ज करूं, मेरी रिक्वेस्ट सुनिएगा, ये कोई तरीका कार नहीं है कि जो मदरसा रजिस्टर्ड हो जाएगा वो साफ हो जाएगा, जो अनरजिस्टर्ड होगा वो वहां पर कोई बैंड आउटलेट्स बैठे। मैं ये कह रहा हूं और ये भी आपको आपकी मैं गलत है, तो फिर मेरा ये अमूमी ख्याल भी है कि आपके जिन स्कूलों में, आपके जिन कॉलेजेस में इस्लामी रवायात के मुतसादम, हमारी माशरती निज़ाम के मुतसादम, हमारी अखलाकी रवायात, हमारी मजहबी रवायात, हमारी जो समाजी रवायात हैं उनसे मुतसादम, जो आज भी मिलाद शरीफ के महीने के अंदर वहां पर जो डांस पार्टीज हो रही हैं उसके ऊपर भी तमाम चैनल्स को फिर प्रोग्राम करने चाहिए और इस मामले को भी उठाना चाहिए कि पाकिस्तान में हम अपनी नई जनरेशन को रोशन ख्याली के नाम पर किस जानिब ले जा रहे हैं। अगर एक साइड पे मजहबी इंतहा पसंदी है तो दूसरी साइड पर रोशन ख्याली के नाम पर। लेकिन एक बात फिर समझ नहीं आ रही, आपकी सारी बातें ठीक हैं, आपकी सारी, हनीफ जालंधरी साहब, फिर ये समझ नहीं आ रही कि फिर क्या वजह है, क्यों जो मदारिस हैं, कहा जाता है कि वो फिरका वारियत की नर्सरीज हैं, ये रिक्रूटिंग सेंटर्स हैं, हो सकता है यहाँ पे निसाब ठीक हो, लेकिन क्या पता उसको ऐसे पढ़ाया जाता हो कि ये दोस्ती है, ये जन्नती है, क्यों? देखिए, मैं आपको अर्ज़ करता हूँ कि दीनी मदारिस तो इस बर्रे सगीर में 250-300 साल से हैं, और ये दहशत गर्दी और मुनाफरत की बातें ये तो 15 से 20 साल के अरसे पर मुहित है, इनका इससे कोई ताल्लुक़ नहीं। जहाँ तक ये सब इल्ज़ामात हैं, ये हक़ाइक़ नहीं है। अगर मदारिस के अंदर अगर ऐसी बातें होती तो आज से 10 साल 15 साल पहले भी होती। मैं आपसे पूछता हूं कि आप बताइए, क्या हमारे रियासती इदारों पर यह इल्ज़ाम नहीं लगा कि इनके दहशत गर्दों से मरासिम है? क्या हमारी फ़ौज पर दहशत गर्दी का इल्ज़ाम नहीं लगा? क्या आज दुनिया में ये नहीं कहा जा रहा कि इस्लाम दहशत गर्दी का मज़हब है और मुसलमान दहशत गर्दी का मज़हब है? क्या आप मुसलमान दहशत गर्द हैं? आप मुझे ये बताइए, ये इल्ज़ामात हैं, ये हक़ाइक़ नहीं है। दीनी मदारिस तो कुरान और सुन्नत की इल्ज़ामात का जवाब देना, जालंधरी साहब, जवाब तो देना है, हमें सेटिस्फाई तो करना है, क्लियर करना है ना हमें इन चीज़ों को, क्योंकि हुकूमत कहती है उन्हें कराम नहीं कर सकते। जवाब सुन ले जी, जवाब सुनिए। 9/11 में किसी मदरसे का कोई किरदार नहीं, 7/7 में मदारस से पढ़े होने वालों का कोई किरदार नहीं। जितने वाक़यात ऐसे हुए हैं उन तमाम में वो दूसरे तालीमी इदारों से, जिसको जनरल एजुकेशन के कहते हैं, वहाँ उन्होंने तालीम हासिल की थी। जहाँ तक उलमा के किरदार की बात है, ये उलमा का ही तो किरदार है कि आज मुल्क खाना जंगी से बचा हुआ है, इस आग को आगे फैलने नहीं दिया और इन अज़ाइम को कामयाब नहीं होने दिया। वो मदारिस से निकली हुई है, ये बात कही जाती है। मैं अर्ज करता हूं कि ये सिर्फ कहा जा रहा है एक अपने आलमी एजेंडे के बिना पर, एक खुफिया एजेंडे की बिना पर एक फिजा बनाई जा रही है और उस फिजा। जी मैं ब्रेक ले लूं, आई एम सॉरी, मैं आपको यहाँ पे कट कर रही हूँ। ब्रेक के बाद फिर अमीन शहीदी साहब जरा आप भी इस पे अपना पॉइंट ऑफ व्यू दीजिएगा और ये भी बात करेंगे कि ये जो शरई और गैर शरई की मजहबी बहस है ये क्या रंग लेकर आएगी। देखते रहिएगा न्यूज़ बीट। अच्छा अलामा अमीन शहीदी साहब, ये सानेहा 10 मुहर्रम के बाद से एक बहस शुरू हो गई है जलसे जुलूस के हवाले से कि शरई हैं या गैर शरई हैं, तो ये बहस आपके ख्याल में क्यों शुरू हो गई है और क्या तफरके में भी इस तरह की बहस का कोई किरदार है? यकीनी तौर पर देखिए, मसला यह है कि बच्चे की जो ग्रोथ होती है वो या माँ की गोद से होती है, घर के माहौल से, या फिर उसके तालीमी इदारे से होती है। तालीमी इदारों में जो कुछ पढ़ाया जाता है वहाँ पर अगर उसको बैलेंस चीज़ें पढ़ाई जाएँ तो यकीनी तौर पर शिद्दत पसंदी जन्म नहीं देती। अगर मस्जिदों से और जो दीनी मराकज़ हैं वहाँ से बैलेंस्ड चीज़ें अगर बच्चों तक, जवानों तक, बूढ़ों तक मुंतकिल हों तो उसके नतीजे में शिद्दत पसंदी और इश्ताल जन्म नहीं लेता। हमारे यहाँ जो अलमिया है वो इस तरह का अलमिया है कि ना निसाब में वो बैलेंस है और ना ही हमारे उस तरह के दीनी इदारों में ये बैलेंस है। मैं जो पहले अर्ज़ करा था आपसे, बड़ा अहम पॉइंट है वो कि हमारे यहाँ जो हमारे मराकज़ हैं वो या नजफ़ अशरफ हैं या कुम्मुल मुक़द्दसा हैं। दोनों 1000 साल से, नजफ़ की जो वो है तारीख वो 1000 साल से ज़्यादा पुरानी है, इतना पुराना इदारा है। कुम भी इसी हिसाब से सैकड़ों साल पुराना इदारा है। वहाँ पर जब फ़िक़्ह की तालीम होती है तो हमारे फ़ुक़हा जब बैठते हैं तो इमाम मालिक के भी फतावा सुनाते हैं और उनके मसादिर बताते हैं। इमाम अबू हनीफा के भी फतावा बताते हैं और उनके मसादिर बताते हैं। इमाम अहमद इब्न हम्बल के भी फतावा बताते हैं और उनके मसादिर बताते हैं और उसके बाद अपने फुक़हा के फतावा बताते हैं और कहते हैं इनके पास इस फतवा के लिए ये दलील है। मैं यही अर्ज़ करना चाह रहा हूँ ना कि जब आप एक दूसरे के लिए काबिल कबूल क्यों नहीं है हम, ये मैं उसी तरफ आ रहा हूँ। जब का मामला है, मसाजिद पर कब्जे का मामला है, जब आप लोगों को तालीम
ان کی عقل کو آگے بڑھاتے ہیں، لوگوں کو علم دیتے ہیں، اس کے نتیجے میں تعصب ختم ہو جاتا ہے یا کم ہو جاتا ہے۔ تعصب وہاں جنم لیتا ہے جہاں پر جہالت ہو۔ اگر 10 محرم کے جلوس پر اعتراض ہوتا ہے یا میلاد کے جلوس پر اعتراض ہوتا ہے تو اس کے پیچھے ظاہر ہے جو لوگ علمی اعتراض کرتے ہیں ان کے پاس کوئی دلائل ہوں گے، جو لوگ جاہلانہ اعتراضات کرتے ہیں اور آ کے اس کو بم بلاسٹ کے ذریعے سے یا کسی اور ذریعے سے اس کو مارنا چاہتے ہیں تو وہ یقینی طور پر جہالت کی بنیاد پر کرتے ہیں۔ لیکن ان کے اندر یہ تعصب کس نے پیدا کیا؟ مذہبی لوگوں نے، کسی سیکولر نے تو پیدا نہیں کیا۔ میرا جو نقطہ ہے وہ یہ ہے کہ ہم ان اداروں میں ایسا بیلنسڈ نصاب دیں جس کے نتیجے میں شدت پسندی ختم ہو، ہم دوسرے کے پوائنٹ آف ویو کو ان کے دلائل کی روشنی میں دیکھیں۔ ہم نے اگر اس سے اتفاق نہیں کیا تو ہم اپنے نقطہ نظر پر عمل کریں، دوسرے کو اس کے نقطہ نظر پر عمل کرنے دیں، اس کے نتیجے میں خود بخود جھگڑا ختم ہو جائے گا۔ حامد رضا صاحب، ایک بات اور بہت کوڈ آف کنڈکٹ کی ہوتی ہے، اور 10 محرم کے بعد سے تو یہ کچھ زیادہ ہی کوڈ آف کنڈکٹ کی بات ہونے لگی ہے۔ ابھی 12 ربیع الاول کے بھی جلوس نکالے جائیں گے اور گورنمنٹ نے کوڈ آف کنڈکٹ بنا بھی دیا ہے، آپ سب لوگوں کی رائے لے کے سب کے ساتھ مل کے۔ کیا کوڈ آف کنڈکٹ مسئلے کا حل ہے؟ کیا اس سے برداشت پیدا ہو سکے گی؟ یہیں پہ تو دیکھیں نا، اب ریاست کا فیلئر ہے کہ میں آپ کو بتلا رہا ہوں کہ 12 ربیع الاول شریف کا جلوس آیا چاہتا ہے اور ربیع الاول کی محافل اور جلوسوں کا سلسلہ جاری ہے۔ کوڈ آف کانڈکٹ گورنمنٹ نے شاید میڈیا کو ضرور پرووائڈ کر دیا ہے، ہمارے سیکٹ کے کسی مذہبی جماعت کو، کسی سیاسی جماعت کو، ہمارے علماء کو ٹیبل پہ بٹھا کے آن بورڈ ہی نہیں کیا گیا۔ اور یہی بات ہم پیٹ کے تھک چکے ہیں کہ آپ ایسے لوگوں سے جان چھڑوائیں جو آپ کو بتلا رہے ہیں کہ ہم نے فلانے کو بھی آن بورڈ لے لیا، فلانے کو بھی آن بورڈ کر دیا۔ میں نے تو اپنی سطح پر، ہمارے تمام علماء نے، تمام تنظیمات اہل سنت نے، تمام مذہبی سیاسی جماعتوں نے واضح طور پر سیکیورٹی کے انتظامات پر، تمام معاملات پر عدم اطمینان کیا ہے، کیونکہ ہمیں تو ایون یہ بھی نہیں پتا کہ کانڈکٹ ہے کیا، دیا کس کو کیا گیا ہے اور اس کے اندر کیا کیا چیزیں طے ہوئی ہیں۔ تو ہمیں ان معاملات کو بھی دیکھیں، یہی چیز میں عرض کر رہا ہوں کہ اب اگر خدا نہ خواستہ خاکم دہن کچھ چھوٹا موٹا واقعہ بھی رونما ہو جاتا ہے تو حکومت فوراً اٹھا کے کسی نہ کسی کے سر پہ ڈال دے گی۔ اب یہ حکومت نے کیا اپنی رسپانسبلٹی فلفل کی؟ میں آپ کو ایک ذمہ داری کے ساتھ، مکمل ذمہ داری کے ساتھ یہ بتلا رہا ہوں کہ کوڈ آف کانڈکٹ کے حوالے سے مرکزی یا صوبائی حکومت کی طرف سے، پنجاب کی صوبائی حکومت یا ہماری وفاقی گورنمنٹ کی جانب سے، جن کے ساتھ ہم اس سیکٹیرین وائلنس کو ختم کرنے کے لیے، اس دہشت گردی کو ختم کرنے کے لیے، کوآپریشن کے لیے تیار ہے۔ کسی مفاہمت کے تحت ہی کیا ہوگا نا؟ گورنمنٹ تو کہہ رہی ہے آپ کے تعاون سے کوڈ آف کنڈکٹ کیا۔ میں آپ کو عرض کروں، وہ دھرنا صرف فیصل آباد کی سطح پہ ختم ہوا۔ فیصل آباد کی انتظامیہ نے ہمارے مسائل کو سنا، انہوں نے انڈرسٹینڈ کیا اور انہوں نے ریکگنائز کیا کہ ہماری بات ٹھیک تھی، تو انہوں نے مطالبہ تسلیم کر کے وہ دھرنا ختم کروایا۔ آج میری ایک اور بات سن لیجئے گا، سیم وہی پرابلمز ابھی میں آپ کو بتلا رہا ہوں۔ میرے ساتھ پچھلے 4 گھنٹے میں آپ کے راولپنڈی میں، آپ کے سیالکوٹ ڈویژن میں، آپ کے جنگ میں، آپ کے ٹوبہ میں سیم وہی پرابلمز درپیش موجودہ حالات کے مطابق جن گراؤنڈز پہ ہم نے دھرنا دیا تھا وہ پیش آ رہے ہیں۔ انتظامیہ نے باقی جگہوں پر کسی کو اعتماد میں نہیں لیا۔ چلیں، بالکل ٹھیک ہے، میں تھوڑا سا اور آگے چلتی ہوں۔ حنیف جالندھری صاحب، ایک بات اور بہت کی جاتی ہے کہ یہ جو بین لٹریچر ہے یا کل عدم تنظیموں کے حوالے سے، تو اگر لٹریچر کو بین کر دیا جائے اور تنظیموں کو کل عدم کر دیا جائے تو آپ کے خیال میں کیا جو اثر انگیزی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے اس سے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ کسی بھی تنظیم کو قلعدم کرنا یہ بہرحال ریاست کا حق ہے۔ اگر اس کے پاس ایسی رپورٹس موجود ہوں تو ان کو اپنے فیصلہ کرنے میں آزادی ہونی چاہیے اور ہمیں ریاست کو چیلنج کرنا چاہیے۔ وہ نام بین ہوتے ہیں نا، پھر دوسرے ناموں سے آ جاتے ہیں وہی لوگ دوبارہ۔ میری گزارش تو سن لیں، آپ ذرا سنتی کم ہے، خود اپنا بات زیادہ سناتی ہیں، معذرت کے ساتھ عرض کر رہا ہوں، ذرا گفتگو کرنے دیں۔ گزارش یہ ہے کہ میرے نزدیک کسی بھی جماعت پر پابندی لگا دینا، کسی لٹریچر کو ضبط کر لینا، یہ مسئلے کا مکمل حل نہیں ہے، یہ ایک اس کا جز ہے۔ اصل بات یہ ہے کہ قانون اپنا عملداری دکھائے، عدالت انصاف دیں، ریاست ہٹ کو قائم کرے۔ اور ایک بات یہاں یہ بھی بڑی ضروری ہے جو میں کہنا چاہوں گا کہ مذہبی آزادی کا مطلب یہ ہے کہ میں اگر ایک نقطہ نظر رکھتا ہوں تو مجھے یہ حق دیتا آئین کہ میں اس کو دلیل کے ساتھ، لاجک کے ساتھ پیش کروں۔ جیسے کسی اور کو مذہبی آزادی ہے، مجھے بھی مذہبی آزادی ہے، لیکن مجھے اس سلسلے کے اندر دلیل کا، منطق کا، لاجک کا راستہ اختیار کرنا چاہیے، دھمکی کا راستہ نہیں اختیار کرنا چاہیے۔ دوسری بات یہ ہے کہ
آپ نے کہا شرعی اور غیر شرعی کی بات، دیکھیں دلائل کی روشنی میں ہو اس میں کوئی بری بات نہیں ہے، لیکن اگر خدا نخواستہ وہ انسلٹ ہو، توہین ہو جائے، جیسے میں یہ سمجھتا ہوں کہ ابھی یہ بات کہی گئی کہ یہ تعلیم دینا کہ جناب ان پر جا کے اٹیک کر دو تمہیں جنت کا ٹکٹ مل جائے گا، یہ بالکل غلط ہے اور کسی اہل علم نے اس کی حمایت نہیں کی ہے۔ اسی طرح پر وہ مقدس شخصیات، وہ ہستیاں، صحابہ کرام، اہل بیت، ازواج مطہرات، اگر کسی کے کتابوں میں، نصاب میں ان کی توہین تعلیم کا حصہ ہے تو اس پر غور ہونا چاہیے، اور میں سمجھتا ہوں کہ ایسی چیز کوئی بھی نہیں کہے گا کہ ہونی چاہیے۔ میں تو دو مسئلہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر تکفیر اور تبرہ ایک دوسرے کو کافر قرار دینا اور انسلٹ اور توہین یہ ختم ہو جائے تو آپ کے ملک میں امن قائم ہو جائے گا۔ اور ہو کیا رہا ہے؟ میں یہ اسی سے تو مسئلہ ہو رہا ہے سارا۔ یا میں عرض کرتا ہوں اس کے لیے علماء کرام کو بھی بیٹھنا چاہیے اور اپنے فورم پر بیٹھنا چاہیے، حکومت کو بھی بٹھانا چاہیے۔ یہ بات بالکل درست کہی صاحبزادہ صاحب نے، محرم، صفر، ربیع الاول، اب تیسرا مہینہ آ گیا ہے۔ آپ نے کبھی سنا کہ مرکزی حکومت نے اور صوبائی حکومت نے اس مسئلے کے مستقل حل کے لیے علماء کو بلا لیا ہے اور اس نے کوئی APC بلا لی ہے اور اس پر کوئی قومی مشاورت ہو رہی ہے؟ نہیں ہو رہی۔ لہذا اس سلسلے میں یہ ضروری ہوگا کہ حکومت اپنا کردار ادا کرے، علماء اپنا کردار ادا کریں، جو ضابطۂ اخلاق بنے ہیں ان کی روشنی میں قانون سازی ہو، اور انشاءاللہ ہم اپنے طور پر یہ کام کر رہے ہیں اور بہت جلد ہم ملک کے تمام مکاتب فکر کے جید علماء کرام کو بٹھائیں گے اور انشاءاللہ ہم بیٹھیں گے اور بیٹھ کر ہم بات کریں گے۔ حنیف جالندھری صاحب سے میں نے سوال کیا تھا، وہی میں کرنا چاہوں گی کہ 2012 میں 22 مذہبی منافرت پر مبنی جو میگزین ہیں انہیں بین کیا گیا، لیکن اس وقت مارکیٹ میں مختلف ناموں کے ساتھ وہ دستیاب ہیں، آپ کو مل جائیں گے۔ اسی طرح جو کالعدم تنظیمیں ہیں وہ ان کو بین کر دیا، کالعدم کر دیا جاتا ہے، اس کے بعد وہ دوسرے نام سے آ جاتی ہیں۔ کیسے مسئلہ حل ہوگا؟ میں نے جو پہلے بات کی تھی وہی اس کا حل ہے کہ ریاست اپنی طاقت استعمال کرے، قانون پر عمل درآمد کرے۔ اگر قانون پر عمل درآمد ہو، میں نے اگر کسی جگہ کوئی ایسی تقریر کی ہے جس سے کسی دوسرے مسلک کی دل آزاری ہوتی ہے اور ان پر حملہ ہوتا ہے، اس سے اشتعال پھیلتا ہے، تو گورنمنٹ کو چاہیے کہ مجھے عدالت کے کٹہرے میں کھڑا کر کے مجھے وہ سزا دے جس کے بعد کسی کو اس طرح کی جرت نہ ہو۔ لیکن پھر اگر مگر شروع ہو جاتی ہے، نہیں، یہی مسئلہ ہے نا کہ ریاست کے جو ادارے ہیں وہ بھی سیریس نہیں ہیں اور جو حکومتیں بدلتی رہتی ہیں وہ بھی صرف اور صرف اپنا مفاد دیکھتی ہیں، یہ نہیں دیکھتی کہ اس کے نتیجے میں معاشرہ کتنا زیادہ پسپائی کی طرف اور پستی کی طرف جا رہا ہے۔ لہٰذا حکومت کی جب تک رٹ قائم نہیں ہوگی، جب تک ہمارے ریاستی ادارے اس حوالے سے اپنی پوری ول کا استعمال نہیں کریں گے، اس وقت تک یہ صورتحال بہتر نہیں ہو سکتی۔ حامد رضا صاحب اسی پہ لاسٹ کامنٹ کر دیں، کیونکہ حکومت کو یہ سارے کام کرنے کے لیے تو پھر تمام جو مکاتب فکر ہیں ان کی بھی سپورٹ درکار ہوگی نا؟ دیکھیں حکومت کو یونانیمس سپورٹ حاصل ہے، ہم کہہ کے تھک گئے ہیں، اور میں آپ کو ایک بات عرض کر دوں، آج میں آپ کو کیٹیگوریکلی یہ بات واضح کر رہا ہوں، ابھی تمام لوگوں نے یہ بات واضح کی، 3 ماہ کے اندر کسی مسلک کے جید علماء اکرام کو، ان کے اکابرین کو ایک جگہ پہ بٹھا کے ضابطہ اخلاق نہیں بنانے کی کوشش کی گئی، اور میں آپ کو اس کی ریزن بتا دیتا، آج آپ کو مکمل ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ چونکہ موجودہ حکومت اپنے وعدے پورے کرنے میں مکمل طور پہ ناکام ہو گئی ہے، اس کی خواہش ہے کہ یہ فرقہ واریت کا یہ جن جو ہے اسی طرح بے قابو رہے، ملک بد امنی کا شکار رہے، تاکہ یہ لوگ اس فرقہ واریت اور دہشت گردی کی آڑ کے اندر اپنے 5 سال پورے کر لیں اور پھر ملک کو مزید دلدل میں گھسیٹ کے تو اس دنیا سے جناب۔ حامد رضا صاحب ٹائم بالکل ختم ہو گیا، بہت شکریہ آپ کا۔ حنیف جالندھری صاحب بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کا، اور علامہ امین شیخی صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ۔ جس ملک میں واٹر کولر پر رکھے گلاس کو زنجیر سے باندھنا پڑتا ہو اور لوگوں کو مسجدوں میں اپنی آخرت سے زیادہ اپنے جوتوں کی فکر لگی رہتی ہو، کیا وہاں ربیع الاول، محرم یا رمضان جوش و خروش سے منانے سے کوئی فرق آ سکتا ہے، یا اس کے لیے ہر انسان کو اپنا اخلاق اور کردار کو بہتر بنانا ہوگا؟ اس پر سوچئے گا، اپنا اور اپنے ملک کا خیال رکھیے۔ پارس خورشید کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔